دعائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار ولی وحافظ وقائد وناصر ودلیل اینن حتی تسکنہ ارزک طون وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجل فرج آل محمد. بسم اللہ جناب. جیو بسم اللہ. آگے ہو نا ادھر آؤ. ادھر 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 جگہ رکھیے آپ. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. ماشاءاللہ عظیم الشان جلسہ آخری مراحل داخل ہو گئے. تھوڑی جی ہمت کرو تاکہ دونوں گھر اسی منزل مقصود تے پہنچائیں گے. باوری تشریف فرما. مخدوم صاحب تشریف فرما. میرے بھائی میرے واجب الاحترام ذاکری منانی نہیں بس حاضری ہے. اللہ زندگی کرے. تو علی دے خالق دا نام بلند آواز مل چاہوں. نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو. نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام. خلاق کائنات تواڈا اس پاک دربار چرایا منظور فرمائے. میرے بھائی دی اس سید سعید نو اس محنت نو اور میرے بھتیجے دی میرے بھانجے دی اس محنت نو خالق مالک اپنے دربارے ذی وقار شرف قبولیت عطا فرمائے. جتنے تشریف فرماؤ مولا تعالی ظالم دور کسی دا محتاج نہ کرے. اللہ ذکر دا صدقہ بابا جی دا سایہ ساڑے سرہ تے سلامت رکھے. مخدوم صاحب دی مولا آپ حفاظت فرما. امام زمانہ دا مالک ظہور جلدی فرما. میں بسم اللہ کروں چونکہ مجلس ایام نے ایام فاطمیہ. میں بالکل شارٹ اچ جناب نو ایک شعر تواڈی نظر کرا پھر میں سوچا کہ میں پڑھنا کتنا ہے. ایڈر مجھوڑا نہیں پڑھنا. پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا. جناب سیدہ تم سلامت رکھا. پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں ہوں میں. اے اللہ تواڈی زندگی کرے یا حسین بھائی مالک اس طرح بے بہا بے بہا. خوبصورت خوبصورت دو دو قدم اگیا جو واسطہ جی سے سینڈ دا. آؤ جا گیا گیا بیٹا تھوڑا آگیا آپ بھی آگیا تھوڑا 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 گیا جو بس تواڈی مہربانی. آجو آجو آؤ بیٹا اٹھ کے آؤ آگیا آؤ. پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں ہوں میں. جناب سیدہ میرا بیٹا والدین دا اللہ سایہ سلامت رکھے. اللہ تعالیٰ زندگی چ کامیابی عطا فرمائے. میں کیا دساں اس مخدومہ دی شان. میری تے جرت ہی نہیں جو مینوں خیرات ملی. میں تواڈی نظر کرن لگا واہ میری مخدومہ میں تیری شان تو صدقے جاواں. تیری تسبیح کے دانوں کا سہارا لے کر. تیری تسبیح کے دانوں کا سہارا لے کر مشورہ لوگ مشیت سے کیا کرتے ہیں.
اللہ زندگی کرے. آل محمد کرم فرمان، جناب سیدہ طور پہ کرم فرمائے. بندہ بندے دا پتر ہووے چاہ دا کپ نہیں بھولدا. بندہ بندے دا پتر ہووے سہی چاہ دا کپ نہیں بھولدا. بادشاہ میری آواز پوری دنیا یہ لائیو چل رہی ہے، مجلس ساری دنیا ویکھ رہی. ماتم نہ کر، نہ اپنے گھر قلم لا، مگر موسم کچھ نہ بن. بابا جی مینو ذکر دی قسم، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. مینو آج دے دن دی قسم، چکی اگر نہ چلتی جناب بتول کی، فاقوں سے ہی مر جاتی یہ امت رسول کی. جناب سیدہ تم سلامت. اللہ زندگی کرے. بابا جی مینو ذکر دی قسم، پوری دنیا سن رہی ہے. میں جا رہے ہوں اتھے جتوں پرے اجاڑے، بڑے شوق نال میں سپیکر تے آکھ رہے ہیں اللہ آپ کو زندگی دے. اللہ زندگی بیٹا کامیابی عطا فرمائے. علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو، علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو، تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی. علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو، تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی. اگر علی سے نہ ہوتا جو عقد زہرا کا، بطول رب کی طرح لا شریک ہو جاتی. ہاں جی ہاں جی انشاءاللہ. تھکیا پہ تے ستا پہ، میں کہا بیٹا تھوڑی کوشش کر، ہمت کر، بس تھوڑا جا ٹائم. 9 مئی خانے وال جلسہ ہے میرا شاگرد ایسم جمشید صاحب ذاکر اہل بیت تشریف لے. کون مخدومہ، دو شیر صرف پڑھنے نے، بابا جی نے پڑھنا. اچھا جی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے، پڑھا گا پڑھا. یا سیدہ سلام اللہ علیہ ادرکنی فی سبیل اللہ. کون مخدومہ، حسب لا الہ کا میں بسم اللہ. مالک تمہیں سلامت رکھے. مخدوم صاحب جی اللہ زندگی کرے. حسب لا الہ کا وضو انما کا، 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 حسب لا الہ کا. ٹھہر جا. میرے باپ نے میرے گھر دے بڑے اور آل محمد دے بعد ابو دے بعد انہاں میرا بام پھڑی. جھوٹے تے لعنت ہے نا. میں اپنی جان اپنے بچیاں دا خون انہاں دے پیراں ڈولنا پھر بھی میں ادا نہیں کر سکتا. ایک گل میری یاد رکھنا، اے میرے ہتھاں ویکھو، سادات دی جیڑا بندہ عزت نہیں کردا او شیعہ چھوڑ دے. اللہ تہاڈا سایہ سلامت رکھے. بابا جی مینوں
کسی نے پانی بھرن تے نہیں رکھنا۔ رسول آکھیا میں آل تے قرآن چھوڑی ہوئی نا۔ واہ واہ، میں تہاڈے درمیان دو چیزاں چھوڑ کے جا رہے ہیں، ایک اللہ دی کتاب، ایک میری آل، دوواں دے نال منسلک رہنا۔ میرے کول آ جاؤ گے، یہ چار پیسے آ گئے سیدہ نو بھاؤ کے دن۔ اللہ زندگی کرے شرف ہے، اگر بھی لانا بابا جی اسی تے شکر نہیں ادا کر سکتے۔ خدا پاک دی قسم، اے بچا بھی گیا، ایڈا سونا سی آئل ہی آخیا نا، پتا سننا ایک بیٹا، ہو سکے تو پڑھ دو تو مہربانی، آپ تو بڑے لوگ ہو۔ کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا، کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا، میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گیا۔ کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا، میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گیا۔ بھاؤ جی ماتمی تھے محو ماتم، میرا بیٹا اس گھڑی میری انگلی چھوڑ کے حلقے میں شامل ہو گیا۔ مالک تم سلامت رہے۔ مولا تم سلامت رکھے۔ حسب لا الہ کا وضو انما کا، حسب لا الہ کا وضو انما کا، اللہ تیری نیاز قبول کرے۔ نہ بیٹا، اللہ نصیب کرے، مالک تم سلامت رکھے۔ حسب لا الہ کا وضو انما کا، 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 یہ بی بی خدا کی رضا بن گئی ہے۔ تمہاری زندگی کرے۔ حسب لا الہ کا وضو انما کا، یہ بی بی خدا کی رضا بن گئی ہے۔ شعر پورا کر لگا، حسب لا الہ کا وضو انما کا، یہ بی بی خدا کی رضا بن گئی ہے، یہ بی بی خدا کی رضا بن گئی ہے۔ محمد زمانے میں دار الشفا ہے، محمد زمانے میں دار الشفا ہے، یہ اس کے لیے بھی شفا بن گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتینک القوثر فصلی لربک وانحر ان شانک هو الابتر۔ میرے بابا جی تشریف فرما، مخدوم صاحب تشریف فرما، پڑھے لکھے لوگ ہو، قرآن پاک دی سب تو چھوٹی آیت، سب تو طاقتور آیت، اور سب سے طاقتور۔ میں نے ترجمہ نہیں کرنا، نہ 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 نہ، عظمت سیدہ دسنا تانو، از مقام کیا ہے میری مخدومہ دا، یہ سورہ کوثر کی منت بنی ہے، یہ شبیر و زینب کی جنت بنی ہے۔ اللہ ساری زندگی کرے۔
مالک تنو سلامت رکھے انا تھے نقل کوثر فصل ربک وانہر ان شانہ کا ہو الابتر یہ سورہ قدر کی منت بلی ہے یہ شبیر زینب کی جنت بلی ہے یہ شبیر زینب کی جنت بلی ہے علی کل ایمان کا ایمان بن کے علی ایمان بن کے یہ بی بی حدیث کی صحابہ بن گئی ہے میں بسم اللہ کر رہا ہوں کوئی نام سامنے اللہ بہت انشاءاللہ میرا بھائی ہے نا اور شاعر ہے بے مثال شاعر ہے بے مثال میں انہیں میں نے داد دے دیتی نا میرے واسطے گولڈ میڈل ہوئے گا اللہ تسی تے خیر پراؤ تو دینی دینی تھی بیٹھن کی کرے اس وقت تھی سو دے نا گھر یہ تو بادشاہ نیندر کا ٹائم ہی نہیں یہ تو پیارا ٹائم ہے آسمان تے تارے جاگ دین زمین تے علی دے پیارے جاگ دین اللہ تواری زندگی کرے شیر میں بی بی دی جتی دا صدقہ جناب دی نظر کرن لگا تے دعا اللہ جڑی جھولیاں خالی نے اولادیں نرینا تا فرمائے میرے ورگے غریب دے گھر پتر ہوئے نا پھر ساڑی اہلیہ او چلی جی بنا دین منجی رات بن بچے نے اٹھا کپی قاضی وسیم صاحب دے گھر بیٹا ہو پھر ناصر بھائی ناصر جعفری صاحب لندن تو اکلیم ہو رہا فون کرنا ہے اس نے پتہ لگا بیٹا ہے مبارک ہوئی ہوئی ناصر بھائی نے کیا بھیجوں بتاؤ انہیں جی کوئی نہیں نہیں کچھ بتاؤ چلو یہ جھولا بھیج دی لندن تو پینگا آ جاسی میں کچھ کہنا چاہتا ہوں تین شابان مدینے دا شہر علی دی حویلی سیدہ عالمیان دی عصمت ماں آپ جھولی حسین نازل ہوئے سکھ ویکھو ہن جتھو حسین آئے جھولا بھی اتھوں ہی آیا ہن میری بہن جھولے میں لٹا کے پھڑ یا اللہ میرے پتر ڈاکٹر بنا یا اللہ میرے پتر انجینئر بنا ہن بی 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 ماں بن کے آئے ماں تو ہے نا جا میں بشریت ہی چاہے حسین بادشاہ جی شیر سننا حسین علیہ السلام جھولی جھولے لٹایا لوری تو دیتی ہو سی تے میری مخدومہ پینگے دی ڈوری ہلانا شروع کیتی ہے لوری دینا شروع کیتی شیر عرض کرن لگا پسر کو یہ لوری سناتی رہی ہے خدا کو بچانا اللہ تعالی تے گولڈ میڈل ہے میری نوکری ہو گئی باو جی جی شیر پورا کرا جی میں بسم اللہ کرا میں نوکری کرا میں نوکری کرا میری مخدومہ پینگے دی ڈوری پکڑی ہے پسر کو یہ لوری سناتی رہی ہے خدا کو بچانا سکھاتی رہی ہے خدا کو بچانا سکھاتی رہی ہے حرف بن کے یہ کبریا کی بقا کا حرف بن کے یہ کبریا کی بقا کا یہ خود کبریا کی بقا بن گئی ہے ہر جائے علی علی ہر جا
ہر جائے علی علی ہر جائے علی جنہاں نو یقین ہے علی حرکت موجود نے علی ایتھے بھی موجود نے پوری طاقت نال آ رہا ہے لاری میرا محمد بولدا نہیں جب تک میں نہ آکھا اس بعد ارشاد انا مدینۃ العلم علیین بابوہا میں علم دا شہر ہاں علی دا دروازہ ہے تو پھر بندے دا پتر بن دروازے دے رستے آ کندا ٹپڑ والے چوروں دے نہیں ہر جائے علی مخدوم صاحب اللہ تہاڈا سایہ سلامت رکھے میرے بابا جی دا سایہ سلامت رکھے میرے مزین نو اللہ سلامت رکھے جتنے تسی اے گریڈ دے بندے بیٹھے ہو میں گل کرن لگا پوری دنیا سن رہی ہے میں شیعہ قوم دا سب تو چھوٹا ذاکر گزارش میں کرن لگا بندہ جنو منے پھر اس دی منے اگر نہ ہوے باجی تسا من چھڑانا نہیں صحیح تانو قسم ہے آئی دے تانو قسم ہے جی بادشاہاں دی مخدوم تھا من چھڑانا نہیں تسا نہ اگر میری گل غلط ہوے تے اگر غلط ہوے تے غلط ہوے لمبی گل نہیں کرنی ہر جائے علی علی ہے ہر جائے علی علی ہے ہر جائے علی علی ہے ہر جائے کوئی بندہ پل سے رات تو لڑ نہیں سکتا جب تک علی ٹکٹ نہ دے او میری نام ابو بکر دی تے من ہر جائے علی علی